रहमान या रहमान, तेरी ऊंची मौला शान, तूने हमको दिया रमज़ान, इसमें उतरा कुरान, है ये तेरा एहसान, इसमें उतरा कुरान, है ये तेरा एहसान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल को 8 साल पूरे हुए। ये सफ़र बस सफ़र ही था और अभी ये सफ़र जारी है और इंशाअल्लाह जारी रहेगा। अल्लाह ताला की करोड़ रहमत है। इस मदनी चैनल ने वाकई एक मदनी इनकलाब बर्पा किया, मीडिया की दुनिया में एक बहुत ही खूबसूरत अंदाज लेकर आए। और मुझे याद है जब ये मदनी चैनल हमारा माह रमज़ान में आया, उसके बाद हमारी नशरियात का सिलसिला कुछ ना कुछ जारी रहा। सारे एक इब्तदाई लम्हात थे, कोई इतनी ज़्यादा पीछे से, क्योंकि हम मीडिया की तरफ तो थे ही नहीं, तो इतना कुछ नॉलेज भी नहीं थी, सीधी सी बात यह है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तजर्बे का लोग, समझदार लोग हमसे मिलते गए, वाबस्ता होते गए और आहिस्ता आहिस्ता मदनी चैनल चलता गया। मुझे याद है जब अगला साल आया मदनी चैनल का, 1 साल जब पूरा हुआ, उस वक्त दावत इस्लामी ने मेरे ख्याल है शायद मीडिया की तारीख की सबसे बड़ी बराह रास्त नशरियात दिखाई थी रमज़ान की हवाले से। और उस वक्त शायद मुझे याद पड़ता 16 या 17 घंटे की हमने नशरियात दिखाई थी, जो मीडिया की दुनिया में शायद एक बड़ा ही मदनी इनकलाब था। और इसमें कोई, हम नहीं कहते कि हमने कोई बहुत बड़ा मतलब कारनामा अंजाम दिया था। असल में माह रमज़ान के इत्तिकाफ़ का सिलसिला तो जारी रहता था और अमीर सुन्नत के बयानात, मदनी मुज़ाकरे, हम सब के कुछ ना कुछ सिलसिले जारी रहते थे। हमने क्या किया कि उन सिलसिलों को बराह रास्त कर दिया और हमारी तकरीबन 15-17 घंटे की रूटीन फैज़ान मदीना में रहती थी। कुछ मुबल्लिगीन के बयानात होते थे, कुछ और भी चंद एक सिलसिले मदनी चैनल के लिए खुसूसियत के साथ भी तरकीब बनाई थी। तो यूँ तकरीबन ये समझिए कि 7 साल पुरानी बात कर रहा हूँ, 7 साल हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल ने 16-17 घंटे की उस वक्त नशरियात मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए दिखाई थी और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक ये नशरियात का सिलसिला जारी है और अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरी है, बहुत बेहतरी है। बल्कि अगर मैं कहूँ कि पहला साल जो था मदनी चैनल का, ये मदनी चैनल जब हमारा आया उसका जो पहला साल था, उस पहले साल ही फैज़ान मदीना में आकर एक गैर मुस्लिम मुसलमान हुए थे। जी हाँ, और वो मदनी चैनल देखकर मुसलमान हो गए थे। तो ये मदनी चैनल की बहारें शुरू से ही हम देखते चले आ रहे हैं। आप बताइए इससे बढ़कर क्या कामयाबी और क्या नेमत नसीब होगी कि अल्लाह तबारक व तआला किसी गैर मुस्लिम को ईमान की नेमत अता फरमा दे। और अगर वो ज़रिया आपका मदनी चैनल बनता है तो क्या बात है मदीने की, है ना, मदनी चैनल की क्या बात है। यानी आप खुद गौर कीजिए, ऐसा मीडिया, यानी मीडिया का एक ऐसा कारनामा, मीडिया का एक ऐसा चैनल, मदनी चैनल, जिसे देखकर लोग नमाजी बनते हों, जिसे देखकर लोग सुन्नतों के पेकर बनते हों, मतलब के बेपर्दा औरतें बापर्दा बन जाएं, ये है मदनी चैनल। यानी जहां दुनिया में मीडिया बेपर्दगी को प्रोमोट करता है, जहां दुनिया में मीडिया बेपर्दगी को प्रोमोट करता है, बेपर्दगी को आम करता है, वहीं आपका मदनी चैनल अल्हम्दुलिल्लाह बापर्दा बनाता है, पर्दे का जहन देता है। छोटी छोटी बच्चियों का, मदनी मुन्नियों को देखते होंगे, वो भी बुर्का और पर्दा कर कर और अपने तौर पर जो भी इनसे बन पड़ता है ये कर करा कर आ जाती हैं। हमें लेसन और दर्स दिया जा रहा है, जहाँ नंगे औरतों को नंगे सर रहने का दर्स दिया जाता है, वहीं दावत इस्लामी छोटी छोटी बच्चियों को स्कार्फ पहनने और पर्दा करने का दर्स दे रही है, ताकि जब ये बड़ी हों तो इन्हें पर्दा करना अच्छा लगे, इन्हें पर्दा करने में मोहब्बत आ जाए। छोटे छोटे मदनी मुन्नों को आप इमामों में देखते हैं, माशाअल्लाह नमाजी घरों में कितने बन गए, परहेजगार कितने बन गए, और किस कदर दावत इस्लामी के इस मदनी चैनल की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह घरों का जो सुकून बर्बाद था कईयों का, वो
सुकून वाले हो गए। इनको सुकून नसीब होने की हमें इत्तिलात हैं, हमें कॉल्स आती हैं। कई ऐसे थे जो आपस में नाराज़ होते थे, मदनी चैनल के ज़रिए अल्हम्दुलिल्लाह इनमें सुलह हो जाती थी। तो ये दावत इस्लामी का मदनी चैनल है। मदनी चैनल का सफ़र जारी था और इंशाअल्लाह जारी है, और अल्लाह की रहमत से इंशाअल्लाह जारी ही रहेगा। आप दुआ करें अल्लाह ताला हमारे मदनी चैनल को नज़र बद से बचाएं। हमारे रुकन शूरा के कुछ मदनी चैनल के हवाले से एक छोटी सी हिस्ट्री है, तारीख़ है कि मदनी चैनल किस तरह आगे बढ़ता गया। आइए वो देखते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, दुनिया का अनोखा चैनल, आपका अपना मदनी चैनल। आज मदनी चैनल को 8 साल पूरे होने जा रहे हैं। मदनी चैनल की इस सफर की कुछ तारीख आपको बयान करते हैं। मदनी चैनल का आगाज 10 रमजान मुबारक 1429 सिने हिजरी को हुआ, बमुताबिक 9 सितंबर 2008। सिर्फ 8 सालों में मदनी चैनल ने जो कामयाबी पाई है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। मगर आज मदनी चैनल की इमारत के अंदर, मदनी चैनल के शोबे के अंदर जो तरक्कियां हुई हैं, उसकी कुछ तारीख आपको बयान करते हैं। चंद कमरों पर मुश्तमिल ये नशरियात शुरू की गई। बल्कि मजे की बात यह है कि आज 8 साल गुजरने के बाद जिस स्टूडियो में हम मदनी चैनल की तारीख बयान करने जा रहे हैं, यही मदनी चैनल का इकलौता और पहला स्टूडियो हुआ करता था। मगर चंद कमरों से शुरू होने वाला ये मदनी चैनल आज एक पूरे फ्लोर पर मुश्तमिल 23 कमरों में सुन्नतों की खिदमत करने में मसरूफ है। उसके मुख्तलिफ टेक्निकल डिपार्टमेंट्स हैं और ये तरक्की होती चली जा रही है। आपको ये जानकर भी हैरत होगी कि हमारे इस टेक्निकल स्टाफ में, इस मदनी अमले में बहुत सारे इस्लामी भाइयों ने शिरकत की। पहले तो चंद गिने चुने ही इस्लामी भाई थे, मगर आज ये मदनी अमला बढ़ते बढ़ते 385 की अदद तक पहुंच चुका है। मगर इस मदनी अमले में भी मदनी इनकलाब आता गया। आने वाले जब हमारे साथ शामिल हुए तो मदनी माहौल में ना थे, मगर आज मदनी चैनल पर शमूलियत की बरकत से उनमें से कई मदनी माहौल की बरकतें लूट रहे हैं। कईयों के चेहरे पर दाढ़ी, सर पर इमामा सज गया और बहुत सारी बुरी आदतों से उन्हें भी नजात हासिल हुई। मदनी चैनल के नाजरीन, जब ये मदनी चैनल शुरू हुआ था तो हमारे पास एक ही स्टूडियो था, मगर अल्हम्दुलिल्लाह आज इस मुख्तसर से अरसे में न सिर्फ बाबुल मदीना कराची के 5 स्टूडियोज, सरदाराबाद फैसलाबाद में, और उसके साथ साथ यूके में 2 स्टूडियोज, साउथ अफ्रीका में 2 स्टूडियोज, तो कुल मिला के मदनी चैनल के 11 स्टूडियोज मौजूद हैं। जब इस मदनी चैनल का आगाज हुआ, यकीनन पहले दिन से बरकतें तो अमीर अहले सुन्नत की ही हैं। वो मदनी मुज़ाकरों के जरिए, अपने बयानात के जरिए फर्स्ट डे से ही बरकतें लुटाते चले आ रहे हैं। अल्लाह उनको सलामती अता फरमाए, लंबी और तवील सेहत वाली उम्र अता फरमाए। मगर अमीर अहले सुन्नत के फैजान से चंद ही मुबल्लिगीन थे जो मदनी चैनल पर सुन्नतों भरे बयानात और सिलसिले करते थे। मगर इस मुख्तसर से अरसे में आपको जानकर खुशी होगी कि कमोबेश 100 के करीब मुबल्लिगीन मुख्तलिफ जबानों में मुख्तलिफ सिलसिले कर रहे हैं, और तकरीबन 45 से ज्यादा नातख्वां इस्लामी भाई नेकी की दावत देने में मदनी चैनल पर मसरूफ अमल है। मदनी चैनल का आगाज उर्दू जबान में हुआ, मगर जैसे जैसे तरक्की होती गई, नाजरीन की तादाद बढ़ती गई, हमें इसके अंदर बहुत सारी तब्दीलियां करनी पड़ी। शुरू में जरूरत पड़ी तो सब टाइटल करवाया गया, यानी तर्जमा लिखा जाना शुरू हो गया। सिलसिले नजर आते थे, साथ साथ अरबिक में, इंग्लिश में और चाइनीज जबान में तर्जमा लिखा आना शुरू हो गया, जिसे सब टाइटल कहा जाता है। फिर उसके बाद जरूरत पड़ी कि डब किए जाएं, सिलसिलों की डबिंग की जाए, और आपको जानकर खुशी होगी कि कमोबेश 10 जबानों के अंदर मदनी चैनल के मुख्तलिफ सिलसिले डब करके सोशल मीडिया के जरिए मुख्तलिफ ममालिक के इस्लामी भाइयों को पेश किए जा रहे हैं। ये सफर जैसे ही आगे बढ़ता चला गया, फिर डिमांड क्रिएट हुई, ये मुतालबा आने लगा कि बहुत सारे लोग दुनिया में ऐसे हैं जो उर्दू नहीं समझते मगर अंग्रेजी जबान से आशना हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल ने दावत इस्लामी की मरकजी मजलिस शूरा की इजाजत से इंग्लिश मदनी चैनल, इंग्लिश नशरियात का आगाज भी किया, और जैसे जैसे बांग्लादेश में दावत इस्लामी के कामों को तरक्की मिलती गई, अल्हम्दुलिल्लाह एक और खुशखबरी मदनी चैनल के नाजरीन को कुछ दिनों पहले ही पेश की गई कि मदनी चैनल अब बंगाली जबान में भी शुरू हो चुका है। मदनी चैनल की शुरुआत में हम अगर लाइव टेलीकास्ट करते थे तो फकत बाबुल मदीना कराची आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना से करते थे, मगर अल्हम्दुलिल्लाह तरक्की की तरफ एक और कदम ये बढ़ा कि हमने फिर ओबी वैन्स ली, और ओबी वैन के जरिए
पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से लाइव टेलीकास्ट होना शुरू हुआ। सरदाराबाद, फैसलाबाद में सिस्टम लगाया गया कि वहां के स्टूडियो से भी हम लाइव टेलीकास्ट करना शुरू हो गए, और अल्हम्दुलिल्लाह आज आपके मदनी चैनल को ये एजाज हासिल है कि बैक वक्त दुनिया के कई मुल्कों से लाइव टेलीकास्ट किया जाता है। और ये खूबसूरत मनाजिर आप मदनी मुज़ाकरे में बारहा देखते होंगे कि एक ही मदनी मुज़ाकरे में मुख्तलिफ दुनिया के ममालिक और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से मदनी मुज़ाकरे में शुरका को लाइव टेलीकास्ट किया जाता है। मदनी चैनल का तरक्की का सफर जारी है अल्हम्दुलिल्लाह। ये चैनल जब शुरू हुआ था तो एक सैटेलाइट के जरिए हम ऑन एयर होते थे, और आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया की मुख्तलिफ टॉप लेवल की कंपनीज की 8 सैटेलाइट मदनी चैनल जिसके जरिए ऑन एयर हो रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये कह सकते हैं कि दुनिया के 90% इलाके में मदनी चैनल की नशरियात फ्री ऑफ कॉस्ट देखी जा सकती हैं। और जी हाँ, मदनी चैनल की एक एप्लीकेशन भी मौजूद है। इंटरनेट के जरिए आप दुनिया में कहीं भी हैं, मदनी चैनल हर जगह आपके साथ है। और न सिर्फ उर्दू मदनी चैनल बल्कि आप अपनी एप्लीकेशन के जरिए बंगाली और इंग्लिश मदनी चैनल भी मुलाहिजा कर सकते हैं। जिस तरह दुनिया में टेक्नोलॉजी तरक्की करती चली जा रही है, आपका मदनी चैनल भी किसी से पीछे नहीं है। मदनी चैनल में आए दिन जदीद कैमरे, जदीद एडिट मशीन, जदीद सर्वर्स लिए जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस टेक्नोलॉजी की दुनिया में भी आपका मदनी चैनल किसी से पीछे नहीं, बल्कि बहुत सारे चैनल्स के जब टेक्निकल लोग आपके मदनी चैनल को विजिट करते हैं तो ये कहने पे मजबूर हो जाते हैं कि एक मजहबी चैनल के पास इतना जदीद इक्विपमेंट, ये हैरान कुन है। अल्हम्दुलिल्लाह एक और स्टेप फॉरवर्ड करते हुए, एक कदम और आगे बढ़ाते हुए अब मदनी चैनल की तमाम रिकॉर्डिंग्स जो हैं वो टेप्स पर नहीं बल्कि डिजिटल फॉर्मेट पर की जा रही है। मदनी चैनल के नाजरीन, 8 साल का सफर चंद मिनटों में बयान करना तो मुश्किल है, लेकिन अगर आप मदनी चैनल देखते रहेंगे तो फर्क आप खुद देखते रहेंगे कि हर आने वाला दिन मदनी चैनल की तरक्की की तरफ एक कदम है। आइए मिलकर दुआ करते हैं अल्लाह ताला इस मदनी चैनल को शादो आबाद रखे और हम सबको अमीर अहले सुन्नत की उस दुआ का हिस्सा अता फरमाए, क्योंकि हम सब ने साथ देना है मदनी चैनल का। मदनी चैनल के लिए जो साथ दे अत्तार का, उस पे हो रहमत खुदा की और करम सरकार का। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। ये है मदनी चैनल का बहुत ही मुख्तसर सा तारुफ जो आपने अभी देखा। कुछ कॉल चलाते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हिंद के शहर पंतनगर से बोल रहा हूँ। इश्तियाक हुसैन उस्माना मेरा नाम है। मदनी चैनल को अल्हम्दुलिल्लाह 8 साल होने जा रहे हैं। हमने तो 2 साल से अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल देखा, उसके बाद में कोई चैनल अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक नहीं देखा। रब का कलाम चल रहा है, बड़ा प्यारा प्रोग्राम है। बहुत बहुत सभी को मुबारकबाद देता हूँ। मदनी चैनल ने हमारी जिंदगी तो बदल दी। अल्हम्दुलिल्लाह जो भी देखेगा उसकी जिंदगी इंशाअल्लाह बदल जाएगी, मदीने का रास्ता मिलेगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको और बरकत अता फरमाए। कॉल चलाइए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैयद इब्राहिम हुसैन मेरा नाम है। मैं इंडिया कर्नाटक स्टेट जिला रायचूर से बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि मुख्तलिफ किस्म के तरीके से कुरान पाक को पढ़ाया जाता है, तो कौन सा सही तरीका है जिसे हम अख्तियार कर लें? इमाम आसिम की किरात है ना, किरायत हफ्स व रिवायत आसिम की हम तरीके पर कुरान की किरात करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मेरे रब का कलाम, ये हमारा सिलसिला है। मदनी चैनल की 8वीं सालगिरह है। मदनी चैनल ने भी अपने तौर पर कोशिश की कि अल्लाह तबारक व तआला के इस पाकीज़ा कलाम की तालीमात को आम किया जाए। ज़ाहिर है ये तबलीग कुरान और सुन्नत की आलमगीर एक गैर सियासी तहरीक है, और कुरान करीम की खिदमत इसका एक अपना हिस्सा है दावत इस्लामी का, और मदनी चैनल के ज़रिए भी हमने इसको आम किया। इसमें हम हमने जब मदनी चैनल की नशियात की थी तो दावत इस्लामी का एक शोबा है जिसका मैं यहाँ चंद दिनों से बयान करता भी रहता हूँ, मदरसतुल मदीना बराए बालिगान। हमने कोशिश की कि ये मदरसतुल मदीना बराए बालिगान जो कि हमारा इलाकों में लगते हैं, क्या ही अच्छा होता कि ये मदरसतुल मदीना बालिगान और मदनी चैनल पर ही शुरू कर दें, ताकि घर बैठे आशिकान रसूल कुरान करीम की तालीम हासिल कर सकें। तो जब मदनी चैनल शुरू हुआ तो गालिब मुझे याद पड़ता शायद उसी साल, पहले ही साल हमने मदरसतुल मदीना बराए बालिगान की नशरियात को भी मदनी चैनल पर जारी किया था। वो कैसा था आइए दिखा दें।
میں بعض جگہ الف پر گول دائرے کا نشان ہوتا ہے، پلس کا نشان بھی ہوتا ہے، لیکن عموماً آج کل دائرے کا نشان یہ دیا جا رہا ہے۔ ایسے الف کو زائد الف کہتے ہیں، اس الف کو نہیں پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا یہ قرآن پاک میں جگہ بہ جگہ آتا ہے، ٹھیک ہے، اور ہر جگہ پہ اس پہ دائرہ نہیں بھی لگا ہوگا۔ آپ اسکرین پر بھی دیکھ رہے ہیں کہ انا کے نیچے لکھا ہے ہر جگہ، یعنی یہ قرآن پاک میں اتنے مقامات پر آتا ہے، اسی لیے اسے ہم نے یاد رکھنا ہے کہ جہاں جہاں یہ آئے گا وہاں پر اس الف کو ہم نہیں پڑھیں گے۔ دیکھیے اگر یہاں پہ یہ دائرہ نہ ہوتا تو کس طرح پڑھتے؟ انا الف مدہ کرتے نا، لیکن دائرہ آ گیا اسی لیے کس طرح پڑھیں گے؟ آپ پڑھیے انا، دوبارہ پڑھیے انا، مدنی چینل کے ناظرین بھی دہرائیں، پڑھے انا۔ یہ ایک انداز تھا قرآن کریم کو یاد کروانے کا، قرآن کریم درست پڑھنے کا، مدرسۃ المدینہ برائے بالغان۔ حقیقت تو یہ کہ تھا تو مدرسۃ المدینہ برائے بالغان، لیکن اس میں کیا مدنی منع، مدنی منیاں، اسلام و اسلامی بہنیں سارے استفادہ حاصل کر سکتے تھے، جو بڑے ابتدائی ایام میں یہ قرآن کریم کی تعلیم کو عام کرنے کی ہم نے کوشش کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، مرحبا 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 یا سیدی اطہر اتاری کر رہا ہوں۔ ماشاء اللہ ابو صوبان محمد اطہر اتاری، ماشاء اللہ آج آپ کی مدنی چینل پر آواز سنی۔ الحمدللہ رب العالمین۔ کیا رہا آپ کی طبیعت شریف اچھی ہے؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ آپ کو جانشین اطہر کو بالخصوص قبلہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کو مدنی چینل کے 8 سال مکمل ہونے پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ جزاک اللہ، آپ کو بھی مبارک۔ اللہ تبارک و تعالی عز و جل آپ کو شاد رکھے، آباد رکھے، مدنی چینل کی جملہ مجلس کو، ان کے نگرانوں ذمہ داران کو خوش رکھے کہ ماشاء اللہ عز و جل بڑی احسن انداز سے مدنی چینل کی ترکیبوں کو نہ صرف دیا جا رہا ہے بلکہ بڑھایا جا رہا ہے، اور بہت آسان انداز سے الحمدللہ رب العالمین دنیا بھر کو اسلام کی اصل صورت، امن کا پیغام اور مسرت و شادمانی اور جنت کی طرف لے جانے کا انتظام کیا جا رہا ہے۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی کرو رحمت ہے۔ اچھا اطہر بھائی یہ بتائیے، آپ کے پاس آئی ٹی مجلس بھی ہے، کہ یہ ارشاد فرمائیں کہ جو ہماری اپلیکیشن آئی ہے جو اردو، بنگلہ اور انگلش میں بھی ہے، اس کا کیا رزلٹ آپ کو مل رہا ہے اندازاً کچھ معلومات؟ آپ کو برکت دے سر، الحمدللہ رب العالمین۔ یوں تو مدنی چینل کی اپلیکیشن ویسے اپلیکیشن سے قبل بھی جو ہماری لائیو اسٹریمنگ ہوتی ہے ویب سائٹ کے ذریعے سے، اس پر بھی رمضان شریف میں تو ماشاء اللہ عز و جل ویورز کی بہت بڑی تعداد ہوتی ہے جو انٹرنیشنلی الحمدللہ مدنی چینل کو دیکھ رہی ہوتی ہے، اور لائیو اسٹریمنگ کی الحمدللہ ایک بہت بڑی تعداد ہے، جس سے میں کہوں کہ لاکھوں لاکھ لوگ الحمدللہ اس سے استفادہ کر رہے ہیں۔ اب ماشاء اللہ عز و جل موبائل اپلیکیشن کے ذریعے، کیونکہ پچھلے سال ہی لانچ ہو گئی تھی الحمدللہ، اور اس سال اس میں اضافہ، اس بار حضرت الحبیب صاحب نے اپنی پریزنٹیشن میں بتایا کہ انگلش اور بنگلہ دیش میں بھی الحمدللہ اس کی ترتیب بنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ان ممالک میں اس کی طرف الحمدللہ پروموشن کی ترتیب بنائی گئی ہے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے اس کی ترتیب کو بنایا اور بڑھایا جا رہا ہے، اور بتدریج الحمدللہ اس کی ویورشپ میں بھی اللہ کی رحمت سے الحمدللہ اضافہ ہو رہا ہے۔ میں پرسنلی طور پر آپ کی اس اپلیکیشن سے فائدہ اٹھا رہا ہوں الحمدللہ۔ مجھے تو قدرے آسانی ہو گئی ہے کہ جب بھی بنگلہ ٹرانسمیشن دیکھنی ہو، انگلش ٹرانسمیشن دیکھنی ہو، اردو ٹرانسمیشن دیکھنی ہو، میں تو موبائل فون سے دیکھ لیتا ہوں الحمدللہ۔ مجھے تو اللہ کی رحمت سے اس کی روزانہ کی بنیاد پر ہمیں فیڈ بیک بھی بڑے مضبوط آتے ہیں، اور الحمدللہ ذمہ داران کی ایک بہت بڑی تعداد، پھر بیرون ملک سے ویورز کی بھی ایک بہت بڑی تعداد روزانہ کی بنیاد پر ہمیں فیڈ بیک بھیج رہی ہوتی ہے، بلکہ سم ٹائم ٹیکنیکلی کوئی پرابلم ہوتا ہے تو ماشاءاللہ عز و جل اسلامی بھائیوں کا فیڈ بیک اتنا ٹائٹ ہوتا ہے کہ اسے ہاتھوں ہاتھ ترتیب بنانے کی صورت بھرپور اللہ سے کی جا رہی ہوتی ہے۔ الحمدللہ اس کی تو چاہیے بہاریں ہیں معاشرتی طور پر، جس طرح سے ماشاء اللہ عز و جل مدنی چینل نے اپنی، جسے کہنا چاہیے کہ مدنی رنگ پورے معاشرے میں بکھیرنا شروع کیے ہیں، پوری دنیا میں بکھیرنا شروع کیے ہیں۔ اس میں ایک اہم چیز کی طرف میں مدنی چینل کے ناظرین کی الحمدللہ پر کو توجہ ہوگی، اور 8ویں سالگرہ کے موقع پر بالخصوص تعلیم کے حوالے سے جو مدنی چینل کا کردار ہے، فیملیز میں الحمدللہ اسلام اور سنیت اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی محبت، اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی محبت، صحابہ اکرام علیہم رضوان کی محبت،
اہل بیت اور صحابہ کریم کے بعد اولیاء کاملین کی محبت جو بالخصوص اسلامی بہنوں میں، خواتین میں اور گھروں کی ان افراد میں کہ جو تو نہ مساجد کی طرف جا پاتے تھے، نہ ہی کوئی انہیں ایسی محفل اور مجلس میسر تھی، نہ ایسی صحبت میسر تھی. ماشاء اللہ عز و جل فیملیز نے جس طرح سے مدنی چینل نے یوں سمجھے کہ گھر گھر میں گھر کرنا شروع کیا ہے، یہ اپنی مثال آپ ہے. ماشاء اللہ چھوٹی چھوٹی بچیاں، چھوٹے چھوٹے بچے جس طرح سے ماشاء اللہ مدنی چینل کے ذریعے سے اللہ و رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہیں اور ان کی زبان پر جو نعرے جاری ہوتے ہیں، ماشاء اللہ عز و جل آپ کے عطا کرتا نعرے غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی، یہ بچے بچے کی زبان پر جاری ہے. بچے بڑوں تحریک کی صدائیں بلند ہے. ماشاء اللہ ایک بہت بہت ہی پیارا انداز ہے. وہاں پر چلتے چلتے کہیں سفر کرتے کرتے ہمارے اپنے گھروں کی بھی پوزیشن ماشاء اللہ، مگر جس طرف دیکھیے الحمدللہ گلشن میں باہر آئی ہے اور الحمدللہ بچہ بچہ اس سے استفادہ کر رہا ہے. پھر بالخصوص وہ بہت سارے مسکنسپشنز جو ہمارے مبارک مذہبی مہذب اور مذہب کے حق کے متعلق ہوا کرتے تھے، جس انداز سے، جس مثبت انداز سے، جس محبوبیت والے انداز سے مدنی چینل نے اور الحمدللہ مبلغین مدنی چینل دعوت اسلامی نے اس ترکیبوں کو لیا ہے، معراج پاک کو، شب براءت کو اور ان میں ہونے والے معاملات اہل سنت کو، معاملات اہل سنت کو جس انداز سے پروموٹ کیا گیا ہے، ماشاءاللہ یہ اپنی مثال آپ ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو خوب برکت عطا فرمائے اور ہمیں بھی آپ کے طفل اس خدمت دی کا جذبہ عطا فرمائے. آمین. بہت بہت شکریہ اطہر بھائی، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کال چلائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام سمیہ تاریہ ہے. میں ضیاء کوٹ سے بات کر رہی ہوں. میں دارالمدینہ پڑھتی ہوں. نگران شورا آپ کو اور مدنی چینل کے تمام عملے کو اور میٹھے مرشد کو مدنی چینل کے 8 سال بہت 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 مبارک ہو. اللہ تعالیٰ نگران شورا کو اور مدنی چینل کو سلامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سمیہ اتاریہ، سمیہ بھائی، یہ بھی سمیہ بھائی، آپ بھی دارالمدینہ میں پڑھتی ہے، یہ بھی دارالمدینہ میں پڑھتی ہے. ماشاء اللہ، آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. کال چلائیے. جی میرا نام فرید احمد اتاری ہے اور میں کراچی کا رہائشی ہوں. مجھے مدنی چینل سے پیار ہے. آئی لو مدنی چینل. ماشاء اللہ، سبحان اللہ. اور کال چلائیے. محمد شہزاد اتاری ضیاء کوٹ. عمران بھائی اشرار رحمت اپنی نورانیت اور روحانیت لٹا رہا ہے، اب اس کی جانے کا وقت بھی قریب ہے. بعض دفعہ ایک عجیب سی کیفیت ہو جاتی ہے، پتہ نہیں ہم نے اس اشرا کی قدر کی یا نہیں کی. برحال جو وقت ہے اللہ تعالیٰ اس کو بچانے کی، اس کی برکتیں حاصل کرنے کی، اس کی قدر کرنے کی، عزت و منزلت اس کی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاء اللہ، لا قوت الا باللہ. مدنی چینل کو 8 سال ہو گئے. عمران بھائی میری طرف سے دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے تا قیامت اس کی نورانیت روحانیت قبر و آخرت میں اس کی عطا فرمائے. آپ نے 2 نفل شکرانے کا جو اعلان کیا، دل بڑا خوش ہوا، تو مجھے بھی بڑا شوق ہوا کہ 2 نفل، تو میں بھی الحمدللہ 2 نفل شکرانے کے ادا کیے اور اس کا ثواب جناب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے عطا سے میں نے اس کو امیر سنت کی خدمت میں اور شورا کی خدمت میں اور مبلغین مبلغات اور دعوت اسلامی کے تمام پروگرام کرنے والوں کی خدمت میں اس کا ثواب پیش کیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کی برکتیں عطا فرمائے. میرے رب کا کلام اللہ تعالیٰ اس کو سینے سے ایسا جوڑ دے کہ میرا سینہ مدینہ ہو، مدینہ میرا سینہ ہو، مدینہ دل کے اندر ہو، دل مضطر مدینے میں. دعاؤں کی درخواست ہے. تیرا شکر مولا، دیا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ آپ کو بھی خوب خوب برکت عطا فرمائے. جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ ہم نے مدرسۃ المدینہ بالغان کی ترکیب آپ کو بتائی، اسی طرح فرض علوم کورس کا سلسلہ جب مدنی چینل پر شروع ہوا، اس میں بھی خاص ہمارے قاری صاحب کے ذریعے ہم نے بڑا تفصیلی سلسلہ کیا
اور اس میں بھی ہم نے کوشش کی کہ قرآن کریم درست پڑھنے کا یہاں پورا ایک درجہ لگایا جائے، اور ماشاءاللہ ایک تعداد اسلام بھائیوں کی سیکھنے کے لیے آتی تھی، وہ بھی مدنی چینل پہ براہ راست نشر کیا گیا تاکہ میرے رب کے کلام کو درست پڑھنے کا ہمیں ذہن اور ہماری اس معاملے میں تربیت ہو جائے۔ آئیے اس کی بھی ایک جھلک دکھا دیں۔ نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے، یعنی جو 6 حروف ہیں یا، را، میم، لام، واو، نون، ان 6 حروف میں سے کوئی بھی حرف آئے تو وہاں کیا کریں گے؟ ادغام کریں گے۔ کیا کریں گے؟ ادغام کریں گے، اور 1 الف کی مقدار 4 حروف میں غنہ اور لام را میں بغیر غننے کے۔ دنیا، اب اس کو دوئیں یا نہیں پڑھیں گے، اگر دوئیں یا پڑھیں گے تو یہ ادغام ہو جائے گا، اور ادغام یہاں کیوں نہیں ہوگا؟ اس لیے کہ ادغام کے لیے شرط ہے کہ 2 کلمے ہوں۔ نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف یرملون دوسرے کلمے میں ہو تو ادغام ہوگا، اگر اسی کلمے میں ہوگا تو ادغام نہیں ہوگا۔ دنیا، سکتہ یعنی آواز روک کر سانس لیے بغیر آگے پڑھنا، آواز روک کر سانس لیے بغیر آگے پڑھنے کو سکتہ کہتے ہیں۔ وقیل من راقن، وقیل من راقن، جو اس انداز پر ہم نے درست قرآن درست پڑھنے سیکھ جائیں ہمارے اسلامی بھائی، اس کی ہم نے کوشش کی، ساتھ ہی ساتھ قرآن کریم کو سمجھنا، تو اس کے لیے ظاہر ہے کہ اس کی آیتیں، اس کا ترجمہ، پھر اس کی تفسیر الحمدللہ یہ مدنی چینل پر ہم نے دکھانے کی کوشش کی، اور اس کے پورے سلسلے چلتے رہے، اور اب بھی ماشاءاللہ اس کے سلسلوں کی کیا بات ہے۔ قرآن کریم کی تفسیر کے حوالے سے فیضان قرآن پورا سلسلہ مدنی چینل پر چلتا رہا ہے، آئیے اس کی بھی ایک جھلک دکھا دیں۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ اور یاد کرو جب تمہارے رب نے سنا دیا کہ اگر احسان مانو گے تو میں تمہیں اور دوں گا، اور اگر ناشکری کرو تو میرا عذاب سخت ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے بڑی خوبصورت بات ارشاد فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے سنا دیا کہ اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تمہیں اور زیادہ عطا کرے گا۔ گویا اپنی نعمتوں میں اضافے کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ بندہ خدا کا شکر ادا کرے، اللہ تعالیٰ اس کی نعمتوں کے اندر اضافہ فرما دے گا، اور اگر بندہ ناشکری کرے گا تو اللہ تعالیٰ کو کوئی پرواہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، وہ لوگوں کے شکریہ کا اور کسی بھی چیز کا محتاج نہیں ہے، لہذا ناشکری کرو گے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا شدید ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں شکر گزاری والی مدنی سوچ عطا فرما، اس کی ناشکری سے اللہ تعالی ہمیں محفوظ فرمائے۔ یہ کچھ میں نے آپ کو جھلکیاں دکھائی ہیں کہ جو یوں تو قرآن کریم کی تعلیم مدنی مذاکروں کے ذریعے ہو ہی رہی ہے، یعنی شریعت پہنچا رہے ہیں۔ دعوت اسلامی اپنے مدنی چینل کے ذریعے اسلام، شریعت اور اس کی اثر روح آپ تک پہنچانے کی کوشش کری ہے، وہ بھی ایسے دور میں جہاں میڈیا نے ایسی تباہی مچائی ہے، ایسی تباہی مچائی ہے کہ الامان والحفیظ کہتے ہیں کہ مطلب اب تو رمضان مبارک کا تقدس بھی بڑا بری طرح پامال کیا جاتا ہے، اور میڈیا اس میں اپنا کردار ادا کرنے سے چکتا نہیں ہے، اور اس میں جو بے حیائیاں عام ہو رہی میڈیا کے ذریعے، بے پردگی تو بدعقیدگی اور لا دینیت تو مطلب کیا کیا اخلاقیات کا جو جنازہ میڈیا کے ذریعے نکالا جا رہا ہے، تو مدنی چینل نے آ کر الحمدللہ کوشش کی اس کو کچھ کور کرنے کی۔ دیکھیں ہم کوشش کر رہے ہیں، آپ ساتھ دیں اور اس کو گھر گھر پہنچائیں، اور کوشش کیجئے مدنی چینل دیکھتے رہیے، اور انشاءاللہ یہ مدنی چینل ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں سرخری عطا فرمائے گا۔ ماشاءاللہ مدنی چینل کے ذریعے بہت سارے اسلامی بھائیوں میں مدنی انقلاب بھی برپا ہوئے۔ خود مدنی چینل میں مدنی کام کرنے والے اسلامی بھائیوں کے، مدنی چینل میں جو کام کرنے کے لیے اسلامی بھائی، ان کی زندگیوں میں بھی تبدیلیاں آئیں۔ آئے یہ میڈیا میں، مدنی چینل بھی ایک میڈیا ہے، آئے میڈیا میں، لیکن اس مدنی چینل نے انہیں بھی بدلنے کا موقع دیا۔ آئیے اس کی بھی کچھ جھلکیاں آپ کو دکھاتے ہیں۔ مدنی چینل کے ناظرین، اس وقت ہم مدنی چینل کے پی سی آر جو کہ فیضان عطار پی سی آر سے مشہور ہے ہمارے چینل کے اندر، آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ سینئر ڈائریکٹر اے آر شہزاد گھانچی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ان کے اندر کیا تبدیلی آئی ہے تو آئیے انہی کی زبان پوچھتے ہیں۔ کیا حال ہے شہزاد بھائی؟ الحمدللہ۔ آپ یہاں پر کتنے سال سے آپ یہاں پر کام کر رہے ہیں؟ میں تقریباً جتنے سال مدنی چینل کو ہو گئے
شہزاد بھائی آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کے اندر کیا مدنی انقلاب آیا؟ مدنی چینل کے ناظرین سننا چاہ رہے ہوں گے. اسٹارٹ سے اگر لینا تھوڑا سا، تو میں جب یعنی پہلے دوسرے چینل میں جاب کرتا تھا، تو یہاں پر جب میں ایز اے امپلائی یہاں پر اپوائنٹ ہو گیا، کچھ ایک دو لائیو کے بعد میری ملاقات نگران شورا نے امیر اہل سنت سے کروائی. یعنی ان سے ملاقات جب ہوئی تو نگران شورا نے انٹروڈکشن دیا کہ یہ شہزاد گھانچی ہیں، یہ دوسرے چینل میں تھے، اب ہمارے چینل میں کام کریں گے. تو وہ امیر اہل سنت جس طرح ملے ہیں، وہ کیفیت یعنی لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتی. اور یعنی یہ مبالغہ یا اس طرح نہیں کہ میں یہاں پہ جاب کر رہا ہوں تو اس وجہ سے کہہ رہا ہوں، کوئی یہ غلط فہمی میں نہ رہے. اصل میں دوسرے چینل میں آیا تھا، مجھے دعوت اسلامی کا اتنا پتا تھا کہ ہر امام والوں کی ایک تنظیم ہے دعوت اسلامی، بس اتنا جانتا تھا. باقی مجھے اندر کا نہیں معلوم تھا کون ہے کیا ہے. حضرت صاحب کا بھی نام سنا ہوا تھا. تو جب ملاقات کروائی تو جب انہوں نے گلے لگایا مجھے، تو ایسا محسوس ہوا جیسے چھوٹے سے بچے کو جب ماں اپنی آغوش میں نہیں لیتی تو کیسا مزہ آتا ہے. تو وہ مزہ آیا تھا، وہ مزہ آج تک نہیں بھولا میں. یہ سٹارٹنگ تھا، آپ سمجھ لیں. جو داڑھی رکھی ہے یہیں پر ہی آ کے رکھی ہے یا چینل میں آنے سے پہلے بھی تھی؟ نہیں، چینل میں آنے سے پہلے تو میں نے آپ کو کچھ ہے نا پکچرز میں دوں گا آپ کو، وہ دیکھ لیجئے گا. چینل میں آنے کے بعد ہی ابھی دکھا دیں کیا تھا اس پکچر کے اندر. اس میں آپ دیکھ لیجئے گا کیا تھا. مدنی چینل کے ناظرین، شہزاد بھائی جو مدنی چینل کے سینئر ڈائریکٹر ہے، تو آئیے ان کے آپ کو ہمیں تصویریں دکھاتے ہیں کہ جب مدنی چینل میں آئے نہیں تھے اس وقت یہ پہلے کیا تھے. تو آئیے دیکھیں تصویر ان کی. کہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا. اصل میں بکنے سے مراد تو جو اس شعر کو سمجھتے ہیں وہ سمجھتے ہی ہوں گے کہ ایک تو بکنا ہے نا، بک جانا ہوتا ہے، اور ایک جیسے میں یعنی ہمارے پروفیشنل لینگویج کے حساب سے بتا رہا ہوں کہ وہاں دوسرے چینل میں تھا، اب میں یہاں آ گیا تو یہاں پہ سمجھ لیں ایک طرح سے مدنی چینل کو میں نے اپنے آپ کو ایک طرح سے بیچ دیا. لیکن یہاں پہ بیچنے کا فائدہ کیا ہے؟ یہاں پہ بیچنے سے کیا ہوتا ہے؟ ایک شعر میں بتاتا ہوں میں آپ کو کہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا. جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، عطار نے خرید کر انمول کر دیا. بہت شکریہ شہزاد بھائی، آپ نے وقت دیا. مزید دکھائیے. مدنی چینل کے شعبے کریٹو میں موجود ہے. آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے اندر مدنی چینل میں آنے کے بعد ان کے اندر کیا چینج آیا ہے. عاطف بھائی، آپ کو مدنی چینل میں کام کرتے ہوئے کتنے سال ہو گئے؟ یہ کم و بیش 2.5 سال عرصہ ہوا ہے. اس سے پہلے آپ کہاں کام کرتے تھے؟ اس سے پہلے مختلف پروڈکشن ہاؤس تھے، ملٹی نیشنل کمپنیز تھیں 3D کے حوالے سے، وہاں کام کیا کرتے تھے. اچھا یہ بتائیں کہ مدنی چینل میں آ کر آپ کے اندر کیا چینج کیا آیا؟ دیکھیں چینج جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں ظاہری طور پہ کہ میں نے داڑھی شریف رکھ لی، یہ ایک چینج تھا سب سے بڑا. مدنی چینل کے ناظرین، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے عاطف بھائی جب شروع میں یہاں پر چینل میں آئے تھے تو کیا تھے، کس طرح تھے، کلین شیپ تھے، کیا تھے، تو آئیے آپ کو ہم ان کی تصویریں دکھاتے ہیں. آپ دیکھیے. تو ایک دن مذاکرہ تھا سادات کرام کا، بابا کا تھا اس کے اندر موجود. وہ ختم ہو چکا تھا، پورا نہیں بیٹھا تھا، میں ڈیوٹی ختم کر کے جا رہا تھا تو باپا نے کہا کہ سادات کرام میں کہ جو داڑھی کی نیت کروا رہے تھے نا، تو وہ کہہ رہے تھے کہ جو آپ کی نانا جان کی سنت ہے وہ آپ لوگ ہی نہیں رکھیں گے تو پھر کون رکھے گا. تو بس وہ بات وہ ہو گئی، بس دل اس ٹائم بہت وہ ہو گیا تھا، عجیب سی کنڈیشن تھی. بات ہو گئی دل میں، لیکن وہ چیز چپتی رہی نا. پھر 12 ربیع الاول پچھلے سے پچھلے، تو اس میں صبح 12 کے میں رات بھر میں اجتماع میں تھا. تو صبح جب فجر کا ٹائم ہوا اس ٹائم پہ باپا نے دوبارہ نیت کرائی داڑھی شریف کی کہ بھی آپ نیت ہے. تو اس دن بس پھر میں نے سوچا کہ داڑھی شریف رکھ لی. اس دن میں نے کہا رکھیں گے، ہاں رکھ لیں گے. اس دن پھر میں نے اب رکھ لی ہے بس. ماشاءاللہ. اس طرح بہت سارے ہمارے اسلامی بھائی ہیں جن میں اچھی خاصی ظاہری تبدیلی آئی ہیں. لیکن دیکھیے صرف ظاہری تبدیلی ہی کی بات نہیں ہے. الحمدللہ مدنی چینل نے کئیوں کی سوچیں بدلی ہیں، کئیوں کا مزاج بدلا ہے، کئیوں کا انداز بدلا ہے. پھر دوسری بات کہ گناہ کو گناہ سمجھنے کا تصور مدنی چینل کے ذریعے الحمدللہ ملا، کہ مدنی چینل کے ذریعے دعوت اسلامی اپنی جو دعوت ہے اسلام و دین کی وہ عام کر رہی ہے.
الحمدللہ یہ ہے دعوت اسلامی کا مدنی چینل. کچھ کالز ہو تو چلا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد بلال اتاری فرام پنجاب. الحمدللہ مدنی چینل کے تمام سلسلے دیکھنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. الحمدللہ ہمارے تمام گھر والے بھی دیکھتے ہیں. الحمدللہ چھوٹے چھوٹے بچے، مدنی چینل کی بہار ہے، چھوٹے چھوٹے بچے بھی جو ہے نا مدنی چینل دیکھنے کی جو ہے نا وہ رغبت رکھتے ہیں. الحمدللہ یہاں تک کہ الحمدللہ 3 سال 4 سال 2.5 سال کے بچے ہیں تو ان کی نظر میں بھی یہ گھر میں کمپیوٹر چل گیا یا کوئی جو ہے نا ٹی وی وغیرہ چلی ہے، اب نہیں چلا مدنی چینل تو ڈائریکٹ وہ کہیں گے ابو ہمیں مدنی چینل چاہیے، ابو مدنی چینل نہیں ہے. یا اگر گھر میں کوئی چینل چل رہا ہے تو سامنے سے کیا جواب ملتا ہے؟ ابو باپا، ابو نگران شورا بہت ہے. اور دعا فرما دے اللہ تعالی ہمیں مزید دعوت اسلامی کا مدنی کام کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی. ماشاءاللہ اللہ اور برکت عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. رحمان یا رحمان تیری اونچی مولا شان، تو نے ہم کو دیا رمضان، اس میں اترا قرآن، ہے یہ تیرا احسان، اس میں اترا قرآن،